لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم لنا ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابعين لولا ذلك السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم قص أنت ولا ظالم باللعن مني وابدأ بي أولا ثم الثاني والثالث والرابع اللهم لن يزيد خامسا ولن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة اللهم جل محيايا محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد ولا تفرق بيننا وبين محمد وآل محمد طرفة عين أبدا درود پڑھ دیں محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم دعاؤں کی قبولی کے لیے پریشانیوں کی دوری کے لیے پرچم اسلام کی بلندی کے لیے کفر و نفاق کی نابودی کے لیے ہم سب کی عاقبت بخیری کے لیے حسینی عزاداری برپا کرنے کے لیے آپ سب کی حاجات کی روائی کے لیے بیماروں اور زخمیوں کے شفا یابی کے لیے بے گناہ اسیروں کی آزادی کے لیے نسلوں کی اصلاح کے لیے اور تعجیل ظہور امام زمانہ درود پڑھیں محمد دو عناوین اپنی گفتگو میں داخل ہونے سے پہلے عرض کرتا چلوں کہ ہمارے لیے فخر ہے کہ رہبر معظم حضرت آیت اللہ عظمیٰ خامنائی کے نمائندے جناب آیت اللہ قاضی عسکری صاحب جو رہبر معظم کے نمائندے ہیں حج و زیارات میں ہمارے درمیان میں تشریف لائے ہیں ہم ان کو ویلکم بھی کہتے ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ پالنے والے اس نظام نے تشیع کو عزت دی ہے پالنے والے اس نظام کو امام زمانہ کے ظہور تک قائم فرما دیں دوسرا عنوان ایک کینڈیڈیٹ تشریف لائے اور انہوں نے ایم پی ہونے کے لحاظ سے اپنا کو پیش کیا ہم اس بات کو خوش آئند سمجھتے ہیں ہمیں اسلام نے ایک اصول دیا ہے کہ جو اس اصول پر چلے اس کا ساتھ دو اور وہ اصول 19 رمضان کی ضربت لگنے کے بعد دیا گیا ہے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ مرتے وقت اس سکالر نے کیا کہا مرتے وقت اس سکالر نے کیا کہا تو ہم کہتے ہیں شاہ مولانا تو پوری زندگی 29-30 سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد مسلسل لوگوں کی ہدایت کا کام انجام دیتے رہے لیکن ضربت لگنے کے بعد جو آپ نے وصیت فرمائی اسی کو مانگو تم دونوں سے وصیت کرتا ہوں اور تمام وہ جو آئندہ آنے والے ہیں یعنی ہمیں بھی مولا نے
حالانکہ کلام میں ایک بڑی شیرینی پائی جاتی ہے, خوبصورت تو ہے, علم تو ہے. اسی لیے کبھی کبھار شک آتا ہے کہ مولا کا کلام ہے یا مولا. میں الفاظ سے زیادہ آگے نہیں استعمال کر سکتا, لیکن کلام اتنا کامل ہے کہ غیر مسلمانوں نے اس پہ کام کیا, تحقیق کی. یہ 19 رمضان کی ضربت لگنے کے بعد وہ عالم تھا کہ حکیم نے کہہ دیا تھا, جرہ آیا تھا, کہا تھا وصیت کر دو, میں وصیت کرتا ہوں تم دونوں کو اور تمام ان لوگوں کو جو قیامت تک آنے والے ہیں, آپ کو اور مجھے بھی, اللہ اللہ فی الحکام, اللہ اللہ فی القرآن, اللہ اللہ فی الجہاد, یتیموں کا کہا, قرآن کا کہا, جہاد کا کہا. میں رمضان میں اور ایام شہادت مولا میں یہ بیان کیا جاتا ہے, اور ایک جگہ پر جاتا جا کے فرماتے ہیں, کون للظالم خصما وللمظلوم عونا, کہ دیکھو ظالموں کے خلاف مضبوط کھڑے رہنا اور مظلوم کا ساتھ دینا. اچھا مولا کہنا نہیں فرمایا اگر ظالم کافر ہو تو اس کے خلاف کھڑے رہنا, اگر ظالم تمہارے اندر ہو تو مت کھڑے رہنا, نو ڈفرنس. گفتگو آ رہی, نہ مولا نے فرمایا کہ مظلوم اگر شیعہ ہو تو ہی ساتھ دینا ورنہ ساتھ. مکتب اہل بیت علیہ السلام یونیورسل مکتب ہے. اب ہماری توجہ نہیں ہوتی ہے ایک الگ بات ہے. مولا کائنات کوفہ میں ظاہری حکومت ہے, گزر رہے ہیں, ایک بوڑھا بیٹھا ہے, ارے علی کی حکومت ہے, مانگنے والا کون ہے یہ؟ نہیں پہنچے تھے. کہا یہ یہودی ہے. کیا مطلب یہودی؟ کہا مزدوری کرتا تھا, بوڑھا ہو گیا, بھیک مانگ کے کھانا کھاتا ہے. کہا جب اس کے پاس ہاتھ تو پیر سالم تھے اور محنت کر سکتا تھا, اس نے تمہارا کام کیا, اس نے تمہاری مدد کی, ٹھیک ہے تم نے اس کو پیسہ دیا, اس وقت تک اس سے کام لیتے رہے, آج جب وہ مجبور ہو گیا تو تم اس کو بھیک مانگنے پر مجبور کر رہے ہو. اس کی مدد کرو, اس کو بیت المال سے دو, اس لیے کہ یہ انسان ہے اور اس نے اپنی خدمت کی ہے, کام کیا ہے, معاشرے کو بہتر بنانے میں اس نے پارٹیسپیٹ کیا ہے. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں, اب جب ماہ رمضان میں دعا پڑھتے ہیں, اللہم ادخل اہل القبور السرور, اب یہاں چاہیے اللہم اغن کل فقیر. مولا آپ کہنا اغن کل فقیر شیعہ اثنا عشری, اگر میرے جیسا بولے خوجا بھی, اللہم اغن کل فقیر خوجا شیعہ اثنا عشری, بس اللہم اغن کل فقیر. افریقہ میں ہے تو اغن, کینیڈا میں ہے تو اغن, ایسٹ میں ہے تو اغن, ویسٹ میں, اللہم اغن کل فقیر, اللہم اشبے جو بھوکا ہے. نہیں کہ بس اگر اہل بیت کا چاہنے والا, جب آپ دین کو یونیورسلی آگے لے جاتے ہیں نا تو اور لوگوں کو انکلوڈ کرنے جاتے ہیں. لیکن ابھی ہم نے دین کو, کان بند کر لیجئے, زندگی میں بہت خطرناک لفظ کہنے والا ہوں, کل کی مجلس ہے, دو دن کوئی آئے گا نہیں آئے گا, دیکھا جائے گا, پھر آپ جانے ہم جانے, اور ہمارے لیے یہی آسانی ہوتی ہے کہ بول جاؤ پھر. ہم نے دین کو ہائی جیک کیا ہوا ہے, ہم نے امام حسین کو ہائی جیک کیا ہوا, ہم نہ خود دین پر پوری طرح سے, آپ سے مراد میں لے رہا ہوں, نہ ہم خود دین پر پوری طرح سے عمل کرنے کے لیے تیار ہیں, نہ ہم دین کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دوسروں کو پہنچایا ہے نا تو وہ تو عمل کرنا شروع کر دیں گے, اور جب وہ عمل کرنا شروع کر دیں گے تو لوگ کہیں گے لو جو ابھی تازہ دین میں آئے ہیں وہ پورا عمل کر رہے ہو, تم تو دین بتاؤ ہی نہیں تاکہ کمپیریزن. ایک مرتبہ آپ ہی کی قسم کے کسی ملک, نام نہیں لیتا, گیا تو مجھے تبلیغ کا موقع ملا, تو کہا کہ یہ جیسے میں نے پہلے بھی ایک واقعہ بتایا تھا, جب میں درس دینے گیا تو میں نے دیکھا کہ ینگ لڑکی ہے, اور مطلب اور بھی لوگ ہیں, ہارڈلی 10 یا 11 سال کی, پورا حجاب میں, یہاں یہ پوری کلاس بیٹھی ہوئی جتنے ہیں ساری حجاب میں, اور وہاں سے ہماری ایشینز, میں نام نہیں لیتا ملک کا, خاموخا پھر برا لگ جاتا, پاکستان واپس بھی جانا ہے, کوئی پردے کا کانسیپٹ نہیں, کچھ نہیں, ایک دوپٹہ ہے جو سٹائل سے رکھا ہوا ہے, اندر جا رہے ہیں, مجھے شرم آ رہی تھی. پھر میں نے سوچا اس لڑکی سے پوچھوں کہ تو نے حجاب کیوں کیا ہوا ہے. میں نے اسے پوچھا بیٹا تم پورا حجاب ہر وقت کر کے رکھتے ہو, کلاس کے لیے کرتی ہو؟ واٹ ڈو یو مین بائی دیٹ؟ میں نے کہا اس میری کلاس میں آئی ہو تو اللہ سے ڈرے نہ ڈرے, مولوی سے تو ڈرو.
हम हजरत तुम ये क्लास के लेकर के आई हो या बाकी से मैंने नहीं पूछा नो शेख आई डू हिजाब एवरीवेयर इन स्कूल ऑल्सो बोला मगर इज इट अलाउड टू रिमूव द हिजाब इन स्कूल आई सेड नो हिजाब इज हिजाब Whenever you come in front of a non-mahram, you have to wear it. मुझे पूछते हैं, then why are you asking me? मैंने कहा, हमारे यहाँ कुछ मोमिन जो है ना, वो बड़े स्पेशल होते हैं. जब इमाम बाड़े में जाते हैं, तो पर्दा करते हैं. जब बाहर जाते हैं, तो आजाद हो जाते हैं. है ना ऐसा कि नहीं है? नहीं करें ऐसा, नहीं करें ऐसा. हिजाब इफ्फत है, हिजाब हया है. मैं किसी का मजाक उड़ाने के लिए नहीं कह रहा था, लेकिन समझाने के लिए कि जब ये दाखिल होते हैं दीन में, फिर पूरी तरह से दाखिल होते हैं और दीन की हर चीज को पूरी तरह से अपनाते हैं. इसलिए इससे पहले कि वो दीन में दाखिल हों, हम खुद दीन में दाखिल हो जाएं और अल्लाह के बंदे बन जाएं. दुरूद पढ़ दें मोहम्मद. तो वोट उसको देना है कि जो जालिम के खिलाफ खड़ा हो और मजलूम की हिमायत करे. हमारे इस नुमाइंदे मोहतरम ने भी जिस तरह से चंद जुमलों में बहुत अच्छी तरह बात को समझा दिया. बैठे, इनको टाइम दें, आप पर्सनली जाएं, बात करें, देखें, चेक करें. इसलिए कि वोट अमानत है, वोट अमानत है. और अगर कहें तो एक तरह से वोट बैअत बन जाती है. तो जब आप वोट कास्ट करने जा रहे हैं, एक तो वोट कास्ट करना अपनी शरी जिम्मेदारी समझें. पूरी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं. वोट कास्ट करना अपनी शरी जिम्मेदारी समझें. नंबर दो, ऐसे लोगों को ट्रेन करना अपनी जिम्मेदारी समझें जो कल को पार्लियामेंट में जाएं. वो भेजते हैं, हम क्यों ना भेजें. नहीं मौलाना, हमारा सियासत है कि हम सियासत से दूर रहते हैं. तुम सियासत से दूर रहते हो तभी तो जालिम आके मुसल्लत होता है ना. तुम सियासत में दाखिल हो जाओ, तुम सियासत में दाखिल होके मौला कायनात की सियासत को बयान करो. लोग इस वक्त तरसते हैं मौला कायनात की सियासत को समझने के लिए. इमरान खान जब जीत गया और अभी उसने ओथ नहीं लिया था, हमारी तरफ से किसी ने बाकायदा मौला कायनात का वो खत जो मालिक अशर को लिखा गया था, क्या यूनिवर्सल खत, मालिक याद रखना जो तुम्हारे इलाके में रहते हैं या तुम्हारे दीनी भाई हैं या तुम्हारे साथ वहां जिंदगी गुजारने वाले हैं. ऐसा ना हो कि दीनी भाइयों का ज्यादा ख्याल रखो, उनका ख्याल ना रखो. हर एक का तुम्हें ख्याल रखना है. उस पूरे खत को अगर आप पढ़ें और आगे बढ़ाएं तो आपको अंदाजा होगा कि सियासत में दाखिल होना तो हमारा दीनी फरीजा है और हम जालिम के खिलाफ आवाज उठा सकें. और अगर हम पीछे रह गए तो क्या होगा? कुछ नहीं, हम पर जुल्म होगा, हम आवाज नहीं उठा सकेंगे. हमारे हम पर ज्यादती होगी, हम आवाज नहीं उठा सकेंगे. नतीजा ये होगा हम उसी जुल्म के तहत आगे बढ़ते रहेंगे और फिर कयामत में अल्लाह ताला कहेगा कि भाई तुमने जालिम के खिलाफ आवाज नहीं उठाई. जुल्म की हिमायत की इजाजत नहीं. इमाम मूसा कादिम अलैहि सलाम का जमाना इमाम का साहबी आया, सफवान जम्माल, बहुत मशहूर साहबी, इमाम का बहुत ही नज़दीक का साहबी था. और जब वो आया अंदर तो इमाम के पास, तो अच्छा अल्फाज मेरे हैं कि मैं कोई ऐसी बात ना कर जाऊँ कि इमाम की शान में तो हिंदू, लेकिन समझाने के लिए ले जा अपना था. सफवान दाखिल हो, देखा इमाम का मूड बिल्कुल आउट है. इमाम बेन माना कि बात करने के मूड में नहीं. सलाम अलैकुम. अलैकुम सलाम. थोड़ी देर तो इधर उधर टहला, फिर उसने कहा बोला कोई गलती हो गई, मिजाज तो समझते थे ना, कोई गलती हो गई. नहीं सब माल कुछ नहीं बोला, कुछ तो हुआ है बोला. नहीं ऐसा ना करें, मुझे बता दे मेरी क्या गलती. सफवान क्या तुमने ये सोचा है कि हज पर जाकर वापस आए तब तक कोई जिंदा रहे? मतलब वो तो हज के लिए ऊँट दिए मैंने. सफवान ने हज पे जाने के लिए जमाने के हाकिम को ऊँट किराए पे दिए थे. मौला को तो मैं वो हज पे यानी इबादत के लिए दिए. मौला ने फरमाया ये बताओ वो तुमने तुम्हारी नज़र में इबादत के लिए दिए थे, जो इमाम का माल खाए उसकी इबादत, जो इमाम पर जुल्म करे वो मौला बस वो जाएगा आ जाएगा. तुम इतनी ख्वाहिश रखते हो कि वो जाए और वापस आए
اور وہ تمہیں تمہارا کرایہ دے, تمہارے اونٹ دے کہاں, کہ ظالم کی زندگی کے ایک لمحے کی خواہش ظالم کے ساتھ محشور کرے گی تم کو. بہت بڑی بات کہے گیا نہیں معلوم آج گفتگو ٹرن کہاں ہو گئے, لیکن حقیقت چپ چاپ باہر مولا خدا حافظ باہر نکلا, فوراً پہنچا اس نے کہ اس کے دربار میں جانے کا پورا راستہ کھلا, فوراً پہنچا کہا میں نے وہ اونٹ جو ہے بیچ دی, میری طبیعت بھی ایسی نہیں ہے, میں کر نہیں سکتا, کاروبار ختم کیا, رینٹ کیمل کا کام کرتا تھا, میں کاروبار ختم کیا, میں بس اب اللہ اللہ کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا اتنی آسانی سے اللہ اللہ نہیں کرنے والے تھے, کیا ہوا بتاؤ؟ کہا خوش نہیں بس میں. کہا تمہارے امام نے منع کر دیا نا تم کو. کہا اب جو سمجھو میں اونٹ کے رائے پہ, اب بات پھیل گئی آپ کے یہاں تو, اب تو واٹس ایپ ہے نا ٹھک کر کے اتنوں کی جان نکل گئی. آپ کو پتہ ہے اس واٹس ایپ کی انڈیا میں غلط میسج کی وجہ سے 3 انجینئرز یو کے سے گئے ہوئے تھے وہاں گھومنے کے لیے, 3 کو قتل کر دیا گیا. یہ ہے نعمت ہے اس میں کوئی شک نہیں, لیکن کبھی کبھار ہی ہو جاتا. بات پھیل گئی اور لوگ او ہو صفوان نے جو ہے وہ اونٹ واپس لے لیے, حج کے لیے بھی انتظار نہیں کیا, عبادت کے لیے بھی انتظار نہیں کیا. ایک شخص چھپ کے مولا کے پاس آتا, مولا 2 منٹ آپ سے کام ہے. لو بولو. مولا یہ بتائیے, میں نے اونٹ ووٹ تو میرے پاس ہے نہیں, میں غریب آدمی ہوں, میں کپڑے سیتا ہوں, میں درزی ہوں, اب وہ کبھی کبھار دربار کے کپڑے بھی سی لیتا ہوں. اب وہ اپنے آپ کو نا بہت ہی نہیں کہ دربار کا کبھی 2-4 شرٹ آ گئے سی لیے, دربار کا درزی تھا, چاہنے والا امام کا تھا. کہ مولا ایسا تو نہیں کہ میں اگر اس کے کپڑے سیتا ہوں تو قیامت میں مجھے ظالم کے مدد کرنے والے میں اللہ شامل کرے؟ کیا میں کپڑے سی دیتا ہوں کبھی, اور ایسا تو نہیں کہ قیامت میں ظالم کے مدد کرنے والوں میں شامل کرے؟ مولا فرمایا نہیں نہیں, تمہیں ظالم کی مدد کرنے والوں میں شامل نہیں کیا جائے گا, تمہیں ظالموں میں شامل کیا جائے گا. کانپ کیا. پھر مولا نے جملہ فرمایا, تمہارے جیسے لوگ ظالم کے لیے کپڑے نہ سوئیں نہ سیئیں, تمہارے جیسے لوگ ظالم کے لیے قلم نہ چلائیں, تمہارے جیسے لوگ ظالم کے لیے ہتھیار نہ چلائیں, تمہارے جیسے لوگ ظالم کا ساتھ نہ دو جو ظالم ظلم کیسے کرے گا. اب دیکھ رہے ہیں پوری سوسائٹی کانپ گئی کہ امام نے کیا فرما دیا. یاد رکھیے گا کہیں ظلم ہو رہا ہے اور آپ کا ساتھ وہاں پر جا رہے ہیں, مت جائیے مت جائیے. آپ کی 2 دن کی تنخواہ, 3 دن کی تنخواہ, آپ کی نوکری, آئی ڈونٹ نو, میں نہیں کہتا کہ آپ سب ظلم کا ساتھ دے رہے ہیں, نہیں نہیں میں یہ کانسیپٹ نہیں دے رہا ہوں, لیکن اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے اور آپ ساتھ دے رہے ہیں, ان الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القی معذیرہ, اللہ تعالیٰ نے انسان کو توفیق دی ہوئی ہے, اس کا ضمیر جو ہماری آج کا گفتگو کا عنوان بھی تھا اس میں داخل ہوتا ہوں, کہ آج انسان کو اللہ تعالیٰ نے اگر نبی ظاہری نہیں دیا, امام غیبت میں ہے, تو ایک ضمیر سے نوازا ہوا ہے جو اس کو جواب دیتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. حضور اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عام طور پر یہ گاؤں والے آ جاتے تھے, ایک بدو عرب آیا, یا رسول اللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. رسول میں تو بار بار آ نہیں سکتا, بہت دور سے آئے ہوں, بس آپ کا دیدار ہے مقصود ہے, ایک کچھ سکھا دیں میں جنت میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں. واٹ اے شارٹ کٹ, میں ایک کچھ سکھا دے جنت میں, میں وہ سب کرتا ہوں بس وہ ایک سکھا دے جنت میں. حضور اکرم میں انگلی لی, اس کے سینے پہ رکھی, استفتے قلبک استفتے قلبک استفتے, 3 بار کا اپنے دل سے پوچھو, جب تم کسی کام میں مشکل محسوس کرو کہ اسے کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے, اپنے ضمیر سے اپنے دل سے پوچھو. اگر وہ تم کو کہے کہ کرنا چاہیے پھر مفتی جو کہتا رہے تم وہ اس کو چھوڑ دو اور اپنے دل کی آواز کو سنو, اس لیے کہ اللہ کی حجت ہے تمہارے اندر. چیک کیجیے, انسان کا ضمیر اسے ملامت کرتا ہے, نفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها, وہ کہاں ہے؟ وہ یہیں پر ہے نا. میں
میرے استاد بھی ہیں محترم بھی ہیں میں ان کے سامنے گفتگو کرتے ہوئے شرماتا ہوں اور میرے والد صاحب کے بہت اچھے دوست بھی ہیں لیکن امید ہے کہ مجھے معاف کر دیں گے میں ان کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں تمام علماء حقہ کی صحت سلامتی کے لیے رہبر معظم کی تمام مراجع کرام کی اور ہر وہ جو دین کی خدمت کر رہا ہے اس کی سلامتی کے لیے درود پڑھ رہے ہیں محمد والے گیارہ قسمیں کھائی ہیں کتنی ہم ایک قسم کھا لیں تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں مولانا وہ قسم تھوڑی جھوٹی ہو گئی کیا کریں کفارہ دینا ہو اللہ تعالیٰ گیارہ قسمیں کھا نفس وما سواہا اور نفس اور رجوع اس کو مساوی کیا گیا فالہمہا فجورہا وتقواہا تاکہ قیامت میں نہ کہیں پہلے نے ہمیں پتہ ہی نہیں چلا ہمیں معلوم ہی نہیں تھا حق کہاں ہے باطل کہاں ہے بھئی ایک بڑی تعداد باطل کی طرف گئی ہے نا نہیں گئی دو تین واقعات سنا دوں تاکہ پتہ چلے حق اور باطل کو لوگوں نے تشخیص کیوں نہیں دیا خیبر 39 days آج بھی خیبر زندہ ہے ہاں بھولیے گا نہیں آج بھی خیبر زندہ ہے آگے نہیں بولتا ورنہ NTXYZ سمجھ جاتا ہے فریڈم ہے نا آئی کانٹ ٹاک ہولو کاسٹ کین آئی ہاں میری فلائٹ اتاری جائے گی مجھے اتار دیا جائے گا بیکاز وی ہیو فریڈم پتا نہیں یہ کون سا والا فریڈم ہے میری سمجھ میں نہیں آتا درود پڑتا ہے محمد والا رسول اکرم کی شان میں توہین کر دو کوئی حرج نہیں لیکن اگر تم نے ہولو کاسٹ میں کچھ کہہ دیا تم کو پکڑ کے لے جایا جائے گا جیل میں وہ بیچارے اسکالر کو 6 سال جیل میں رکھا ہاؤ کم یو ڈسکس ہولو کاسٹ ہولو کاسٹ کوئی بہت ہی مقدس گائے خیر ہمیں نہیں ڈسکس کرنا چھوڑ دیجئے اس جگہ ہمارا موضوع بھی نہیں خیبر 39 days ہم اپنے اندر کے مسائل حل کر لیں باہر کے بعد میں حل کرتے رہیں 39 days جاتے گئے واپس آتے گئے قلعہ فتح کیا قلعہ تھا اب تو کھل گیا بھائی کینیڈین پاسپورٹ والوں جاؤ نا خیبر کا جا کے دیکھو وہاں پر فدق جا کے دیکھو اب تو تم لوگوں کو کون روکتا ہے کیوں نہیں جاتے ہو جاؤ حج پہ جاؤ عمرے پہ جاؤ زیارتوں پہ جاؤ مدینہ بھی تو زیارت ہے نا 4 قبریں بالکل وہاں پر کھلے آسمان کے نیچے آپ کا انتظار کر رہے ہیں کون سی 4 قبریں ہیں بتائی کی قبر 4 کے علاوہ بھی قبریں لیکن 4 اماموں کی قبریں وہاں پر زری نہیں بنی ہوئی تو وہ تقدس نہیں بنتا وہاں پر دشمن کھڑے ہیں ہم زیارت نہیں کر سکتے جائیے جو جا سکتا ہے مدینہ جائے رسول اکرم کو سلام کرے جناب زہرہ کو سلام کرے اور 4 اماموں کے پاس جا کر کھڑا رہے کچھ نہیں پڑھنے دیتے نہیں پڑھنے دیں کھڑے ہو کے بس امام کے سامنے کھڑے ہو جائے مولا آپ کو سلام کرنے آیا آپ کی مظلومیت اب بھی آپ کی مظلومیت ہے کہ آپ کے حرم کو اڑا دیا گیا اب کیا ہوا 39 days گزر گئے فتح نہیں ہو رہا کیا کریں حضور اکرم نے اب شام ڈھل گئی 40th day آنے والے بھائی مسلمانوں کی عزت کا مسئلہ آ گیا 39 days تک ایک قلعہ فتح نہیں ہو رہا واپس آ رہے ہیں دروازے وہ اتنا بڑا دروازہ ہے کہ ہل نہیں سکتا رسول اکرم نے شام کو اعلان کیا اس اعلان کے ایک ایک لفظ میں ایک پوری پوری انسائیکلوپیڈیا موجود لَأُوْتِيَنَّ الرَّعِيَتُ لَأُوْتِيَنَّ میں ضرور دینے والا ہوں ضرور ضرور الرَّعِيَتُ پرچم غدن کل 40واں دن ہے نا کیا کریں رجلن ایسے کو دینے والا ہوں جو مرد اگر میں ذرا لفظ کو پیار سے کہوں مرد کا بچہ ہے کیونکہ ابو طالب بھی تو مرد تھے نا اچھا میں ایک بات آپ کو کلیئر کرتا چلوں حضرت ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں اکثر اہل سنت آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں علماء سے بیٹھ کے جب ہم نے ڈیٹیل بات کی انہوں نے کہا کیسے ہم حضرت ابو طالب علیہ السلام کو کافر کہہ سکتے ہیں لعنت ہو اس پر جو ان کو کافر کہتا ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام کا احسان ہے چلے اچھا ہے ان کا ذکر آ گیا اس لیے کہ آج حضرت ابو طالب علیہ السلام کی نسل کا ذکر ہو رہا ہے نا نام رکھیے اپنے بچوں کا ابو طالب تاکہ کچھ لوگوں کے منہ پہ تھپڑ پڑے یہ نام بڑے کام آتے میں کل دینا رجلن ایسے کو بھیجنے والا ہوں جو رجل ہے مرد ہے شرینر ہے کرار ہے
جو بڑھ بڑھ کے حملہ کرنے والا ہے, غیر فرار ہے. بعض مرتبہ علماء کہتے ہیں, میں تو نہیں کہہ سکتا, علماء کے اس سے میں کوٹ کر رہا ہوں کہ ابھی تک جو گئے تھے وہ کیا تھے, یہاں تو رجل جانے والے ہیں. کل کہیں رجل جانے والا ہے, پہلے کہاں جا رہے تھے, کرار ہیں پہلے کیا تھے, کمپیر تو کرنا پڑے گا نا. فرار نہیں ہے, غیر فرار ہے, پہلے نہیں ہو سکا, نہیں ہو سکا. اچھا یہاں تک تھا نا, تو کوئی بڑی بات نہیں. اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتا ہے, عجیب نہیں ہے, بڑی عجیب بات ہے کہ رسول اکرم سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں یا رسول اللہ, اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کر رہے ہیں. یہاں کہنے کی کیا ضرورت ہے, اب تک جو جا رہے تھے ان کا کیا تھا؟ عجیب ہے, پتہ نہیں اب یہ بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی. آپ کا شکریہ کہ آپ یہاں تک بات لے. کیا ہو گیا؟ اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتا ہے, اور وہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے, اور اس وقت تک واپس نہیں پلٹے گا جب تک قلعہ فتح نہ ہو جائے. یا رسول اللہ اتنا کر لیتے, پہلے دن ہی بھیج دیتے, 39 ڈیز ویسٹ ہی نہ ہوتے میرے. کیا فلسفہ تھا؟ علماء نے بات کی, ہم تو طالب علم ہیں. 39 ڈیز اگر نہ بھیجتے تو 39 پرسنالٹیز کلیئرلی ظاہر نہیں ہوتی کہ ان کا کیا حال ہے. یہ خیبر فتح نہیں ہو رہا ہے, یہ تاریخ میں لکھا جا رہا ہے کہ علی علیہ السلام کون ہے. یہ خیبر فتح ہونے نہیں جا رہا, یہ ایک پوری سرٹیفکیٹ بن رہی ہے. اچھا تاریخ کے جملے پڑھیں, تھوڑا تاریخ پڑھ لیں, بہت لذت آئے گی. تاریخ کے جملے کہ ہم پوری رات ادھر سے ادھر گھومتے رہے کہ باقی تو سب ٹھیک ہے, رجلن کررارن غیر فرار سب ٹھیک ہے, کل جس کو پرچم ملے گا اس کو سرٹیفکیٹ ملے گی کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے. ایک حدیث میں, اب میں کچھ اور بیان کر رہا ہوں, ایک حدیث میں کہ جبرائیل نے آ کے رسول اکرم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ جو آپ کے برابر میں بیٹھے ہیں, نام تو نہیں لے سکتا, میں پاکستان واپس بھی جانا ہے اور کچھ عرصے بھی زندہ رہنے کی خواہش بھی ہے, جو آپ کے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں, حدیث دیکھیے گا, مزاج دیکھیے حدیث کا, جو آپ کے برابر میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ تو ان سے راضی, ان سے پوچھو وہ اللہ سے راضی ہے. جب آپ دین کو نیچے لے کر آتے ہیں, اس میں ان شخصیت کا کوئی قصور نہیں ہے, قصور شام کی اس انڈسٹری کا ہے کہ جنہوں نے خیبر کی اس حدیث کے مقابلے میں حدیث گڑی اور گڑ کے ان کے لیے مصیبت کھڑی کر دی. اب تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ پوری رات جو سمجھتے تھے کہ شاید ہم اس میں کوالیفائی کر جائیں, تو جب ایک کوئی تھا کہ تم کیوں ادھر, بولے ہو سکتا کل مجھے, بولے تم ہو کے تو آئے, تم نے فتح نہیں کیا, تم نے تو ٹرائی کر لی. اب آپس میں تو چلتی ہے نا, خیمے میں رات کو نیند ہی نہیں آ رہی کسی کو, اب صبح ہوئی ہر کوئی کیا ہو گیا بھائی, تم تو ہو کے آئے تھے, لیٹس ٹرائی, شاید مل جائے, شاید موقع مل جائے. اب رسول اکرم نے نظریں دوڑائیں, علی کہاں ہیں, چہروں کے رنگ, یا علی تو سے محبت کرے گا وہ مومن ہوگا, اور جو تجھ سے دشمنی کرے گا وہ منافق ہوگا. علی کو بلاؤ, وہ علی کی آنکھوں میں درد ہے, وہ نہیں آ رہے, وہ سوئے ہوئے. یا علی یہ کوئی سونے کا موقع ہے, سب تو پوری رات ٹینشن میں رہے,
میرے مولا شاہر کہیں گے اتا دینی طالب علم دو ہی جگہ تو اچھی نیند آئی تھی ایک اس وقت جب رسول نے سلایا تھا اور وہ ایسی نیند آئی تھی کہ اس کے بعد کبھی وہ والی نیند آئی نہیں اور ایک اس رات نیند آئی اس لیے کہ جب رسول نے کہہ دیا کہ اللہ اور اس کا رسول سے محبت کرتا ہے تو مجھے معلوم ہے میرا اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے لوگوں نے نہیں سمجھا ظلم کیا ہے کربلا وہیں سے شروع ہوئی ہے میں بات پوری کروں گا کہ مولا کائنات کے بارے میں رسول اکرم نے فرمایا ہے یا علی اللہ کو نہیں پہچانا مگر میں نے اور پتہ کیا کہہ رہے ہیں رسول اکرم کہ اللہ کو نہیں پہچانا مگر میں نے اور تم نے اور مجھے نہیں پہچانا مگر اللہ نے اور تم نے یعنی پوری کائنات کو سمیٹ کے تین ایک اللہ تعالیٰ کے وجود کو جو واجب الوجود ہے اس کو اور باقی دو خود اور رسول اکرم خود اور مولا کائنات کہ اللہ کو نہیں پہچانا مگر میں نے اور تم نے اور مجھے نہیں پہچانا مگر اللہ نے اور تم نے اور تمہیں نہیں پہچانا مگر اللہ نے اور میں نے مقابلہ کرنے آئے ہوئے ہیں اگر علی یہ نہ ہوتے تو 25 سال صبر نہ کرتے علی کا صبر علی کی شجاعت سے زیادہ اہم تھا بلاؤ علی کو علی آئے نیند کی وجہ سے نہیں آنسو میں چشمہ کیا ہوا علی رسول اللہ آنکھوں میں اچھا بعض جگہ ہے کہ وہ مدینہ میں تھے بہرحال بعض جو ہوئے آنکھ کھولی اپنی زبان مولا کائنات کی آنکھوں میں لگا اب وہ دیکھ رہے ہیں ارے آنکھوں میں چشم ختم اگر حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے سے ان کے بابا جو اللہ کے نبی تھے ان کی آنکھیں جو چلی گئی تھیں وہ واپس آ سکتی ہیں تو رسول اکرم کے لعاب دین سے مولا کائنات کی آنکھیں ٹھیک نہیں ہو سکتی رکتا ہوں وصال رسول اکرم ہو گیا سال گزر گئے ایک نکالی ہے تم کو کیا ہو گیا ہے تم گرمی اور سردی میں ایک ہی طرح کے کپڑے پہنتے ہو -40 مثال دے رہا ہوں تو بھی وہی کپڑے اور +40 ہے تو بھی وہی کپڑے کیا تم کو یاد ہے خیبر میں رسول اکرم نے میری آنکھوں میں اپنا لعاب دہن ڈالا تھا ہاں یاد ہے کہ جس دن سے انہوں نے لعاب دہن میری آنکھوں میں لگایا میرے لیے گرمی اور سردی ایک ہو گئی اب پرچم دیا علی کو پرچم نہیں دیا سرٹیفکیٹ دیا علی جاؤ اور جا کر خیبر کا قلعہ فتح کر کے اور میرے مولا جاتے ہیں اور مولا جانے کے بعد خیبر کے قلعے کو جس طرح فتح کرتے ہیں وہ دو انگلیوں سے اٹھانا مولا کے لیے کوئی بڑی بات تھی ہی نہیں لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ خیبر کا قلعہ اٹھ کیسے رہا ہے سب تو پیچھے ایک علی آگے گیا ہوا ہے میرے مولا نے خیبر کا قلعہ اٹھا فتح کیا دروازہ رکھا بھیجا کہ جاؤ رسول اکرم نے پیچھے دیکھ کے کہا لوگوں دیکھو میں نے کہا تھا نا اس وقت تک واپس نہیں آئے گا جب تک قلعہ فتح نہ ہو جائے اور دیکھ لو علی علیہ السلام نے کس طرح سے خیبر کا قلعہ فتح کیا لیکن امت کو سمجھ ہی نہیں آتی ہے اگر صرف مولا کائنات کے لیے اس رات کی ایک حدیث اہل سنت سنن نسائی میں جا کے پڑھیں جس میں سنن نسائی سے کتاب نکالی گئی اس سے حدیثیں نکالی گئیں خصائص سے علی ابن ابی طالب اب اس کا ترجمہ بھی لاہور میں ہو گیا اس کتاب کو منگوائیں ہو سکا تو ہم اس کی سافٹ کاپی بھی تیار کریں گے کم از کم اس کو پڑھ لیں گے اہل سنت کے نزدیک میں کس طرح سے کیوں ایسا ہے اس لیے کہ رسول اکرم کو پتا تھا کہ آئندہ ایسا زمانہ آئے گا جب علی کا حق چھینا جا رہا ہوگا
तो ऐसा ना हो कि लोग कहें हमें तो पता ही नहीं था। सर्टिफिकेट क्या दिया गया, देखिए असल सर्टिफिकेट क्या दिया गया कि अल्लाह भी उससे मोहब्बत करता है, रसूल भी उससे मोहब्बत करता है। इसलिए अगर वो ये कह रहे थे ना कि वो शख्सियत है कि जो रजुल करार है गैर फरार है, अल्लाह से वो मोहब्बत करता है और कल जब तक खिला फता नहीं होगा तब तक वापस, बड़ी बात नहीं थी। बड़े बड़े बहादुर थे, किसी तरह से फतह कर लेते, लेकिन जो सर्टिफिकेट दिया है कि अल्लाह और रसूल उससे मोहब्बत करते हैं, ये बता दिया कि मेरे बाद यही शख्सियत है जो आगे बढ़ने वाली है। आगे बढ़े, जंगे खंदक का मौका आया, और जंगे खंदक का तो पता ना आपको, मैं सिर्फ इशारा करता चलूं ताकि पता चले कि क्या जुल्म हुआ है माशरे में, किस तरह से, और जालिमों की मदद नॉट अलाउड एट एनी कॉस्ट। जंगे खंदक के वक्त जनाब सलमान फारसी से रसूल अकरम ने फरमाया कि सलमान क्या किया जाना चाहिए ऐसी सूरत में कि जब पीछे मदीना है आगे दुश्मन है। यार रसूल हम तो अपने फारस में खंदक खोदा करते थे, चलो खंदक खोदते, और वो जिस तरह से खंदक खोदी गई सभी लगे हुए, रसूल अकरम भी लगे हुए, मौला कायनात भी लगे हैं, ऐसे कि खंदक की तैयारी हो रही है और बाकायदा खंदक खोदी गई और बड़ी खंदक खोदी गई, सब हो गया, खैमे लगा दिए गए, पीछे आग डाल दी गई ताकि पीछे से ना आए। और जनाब एक साहब जो है वो होते, या अल्लाह ऐसे बना देता है, मेरा जुमला सुना आपने, ये अल्लाह ऐसा बना देता है ताकि पता चले कि कितने मर्द मौजूद हैं। वो खैब खंदक को क्रॉस करके आता है और नेजा रसूल अकरम के खेमे पे गाड़ के कहता है कि आए तुम में से कोई ऐसा शख्स है जो जन्नत का जाने वाला है, जन्नत की ख्वाहिश रखता है। उसको पता था ना इस्लाम, कोई जवाब नहीं है। कोई मर्द का बच्चा जो आए मैदान में, जब तीन बार उसने कहा तो रसूल अकरम ने फरमाया है कोई जो इस कुत्ते की आवाज को बंद करे, गारंटी हो गई ना कि कुत्ता है, और कुत्ते को मारना कोई मुश्किल नहीं होता। अब वो वहां जो यूं कर रहे थे, अब यहां सब लो प्रोफाइल पहली मर्तबा वाली खड़े हुए, अली बैठ जाओ, फिर दूसरी बार भाई है कोई जो जाके इसका मुंह बंद करे, कुत्ते का मुंह बंद करे, फिर मौला कायनात खड़े हुए, फिर बिठा दिया। तीसरी मर्तबा मौला कायनात खड़े हुए, जाओ अली, मेरे मौला जाते हैं और रसूल अकरम बयान फरमाते हैं, उससे पहले पीछे से आवाज आती है, इसको तो हमने जहालत के जमाने में देखा हुआ, यानी दोस्तियां रही हैं हमारी, कि जब काफिला जा रहा था और डाकुओं ने हमला किया तो ये सो रहा था, इसको उठाएगा डाकू, क्या होता जाने दो। उसके बाद ये उठा है, उसने ऊँटनी के बच्चे को एक हाथ में ढाल बनाई, दूसरे हाथ में शमशीर लिया, लड़ना शुरू किया, सारे डाकुओं को मार दिया, डाकुओं का माल भी लेकर आ गया वापस। तो इतना ताकतवर, इतना हिम्मत वाला कि जहां डाकू भी उसके सामने नहीं खड़े रह सके, लोग कहने लगे अली की खैर नहीं, दो पार्टीज हो गई, जान छुटी। तो इत्मीनान हो गया ना कि अब जान छुटी, रास्ता हमारा खुल गया, रास्ता खुल गया। दूसरे जो है वो कह रहे थे कि नहीं, रसूल अकरम ने क्या कहा है, बरजल ईमान कुल्लो अल कुफरे, क्या पूरा ईमान, बाकी ईमान कहां गया है रसूल्ला, ये इन अल्फाज पे गौर करने की बात है, बाकी ईमान कहां गया कि ये जो इस वक्त जा रहे हैं बरदल ईमान कुल्लो अलल कुफरे कुल्ले, पूरे कुफर पर जा रहे हैं, यानी वो एक आया है वो पूरा कुफर की नुमाइंदगी कर रहा है और अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम ईमान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। दुरूद पढ़ते हैं, बोला और फिर जब मेरे मौला जिहाद के ले गए और लड़ना शुरू किया तो आसमान से आवाज़ आई, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, मर्द में अली के अलावा कोई नहीं है और सैफ है तो ज़ुल्फ़िकार है। पता नहीं है
یہ گفتگو کہاں سے نکل آئی ہے ظلم کے مقابلے میں آواز کہ جہاں پر رسول اکرم نے اتنا واضح طور پر کہہ دیا لعوتِ نرائیتو یہاں پر فرما دیا پورا ایمان پورے کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے وہاں مولا کائنات کو رسول اکرم کے وصال کے بعد گلے میں رسی باندھ دیا یعنی عجیب اتفاق ہے کہ آج حضرت عباس علیہ السلام کا ذکر اور مولا کائنات کی باتیں ہو گئی دروازہ گرایا گیا علی کو بھیجو تاکہ علی سے بیعت لی جائے علی کی کتنی اہمیت ہے کہ تم بیعت لینے کے لیے اتنا اصرار کر رہے ہو کچھ بھی ہو جائے علی کو بھیجو تاکہ علی کی بیعت علی سے بیعت لی جائے دروازہ گرایا گیا اس سے پہلے ایک جملہ کہوں میں پتا نہیں میری آج مجلس کسی اور ڈائریکشن میں چلی گئی بہرحال جب مسجد میں یہ لوگ بیٹھے ہیں ابھی محفل جمی ہے مسجد میں یہ لوگ بیٹھے ہیں اور کہا گیا کس کس نے بیعت نہیں کی کہ فلاں نے نہیں کی فلاں نے نہیں کی فلاں اس کو لے کر آؤ اس کو لے کر آؤ اس کو لے کر آؤ کہا علی ابن ابی طالب نے بھی بیعت نہیں کی اس کو بھی لے کر آؤ پہلے کسی کو بھیجا کے جاؤ جا کے کہو کہ علی سے کہو کہ آ کے بیعت کر جائے علی نے کہا میں اور بیعت تم مجھ سے بیعت کی توقع رکھ دو بھول جاؤ کچھ لوگ باہر آئے ہیں اور جب میں یہ جملہ ختم کروں تو دل میں یہ کہے گا پالنے والے ہمیں ان کے ساتھ محشور مت کرنا ہمیں ان کے ساتھ محشور نہیں ہونا باہر آئے ہیں اور کہا ہے کہ فاطمہ علی کو بیعت کے لیے بھیجو اندر سے آواز آئی فاطمہ کہہ رہی علی بیعت کے لیے نہیں جائیں گے میری بہنوں دیکھ رہے ہو امامت کی حفاظت کی ذمہ داری خاتون نے لی ہوئی ہے اللہ اکبر فضائل کی سے بات کروں میں مصائب سے بات آواز آئی اگر علی کو نہیں بھیجو گے تو اس گھر کو جلا دیا جائے گا شیعہ ریفرنس سے بات نہیں کر رہا ہوں امامہ و سیاسہ ابن ابی قتیبہ یہ کتاب اٹھا کے دیکھ لیجیے اور بھی بہت سو نے لکھا ہے کہ اس گھر کو آگ لگا دی جائے گی پیچھے سے آواز آئی ارے اس میں تو فاطمہ اور حسن اور حسین بھی ہیں اور کہنے والے نے کہا چاہے حسن و حسین ہو اگر باہر نہیں نکالا گیا تو آگ لگائی جائے گی اب شیعہ اور اہل سنت کے درمیان ایک فرق آتا ہے شیعہ کہتے ہیں کہ دروازے پر نہ صرف آگ لائی گئی دروازہ جلایا گیا اور اہل سنت کہتے ہیں کہ دروازے پر ایندھن لایا گیا تھا دروازہ جلایا نہیں گیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ جس کو رسول اکرم نے الگ الگ طریقے سے پہچنوایا جس کی شان میں الگ الگ طریقے سے قصیدے بیان کیے ہوں ایک وقت گلے میں رسی ڈال کے لے جایا جا رہا ہے جناب زہرہ کا پہلو شکستہ مولا کائنات کو رسی ڈال کر لے جایا جا رہا ہے ایک مرتبہ کچھ علماء اہل سنت علماء سے گفتگو ہو رہی تھی کہ میں سمجھ صاحب آپ کے ہاں تو ایک علی بڑے بہادر تھے علی بڑے خیبر کا دروازہ اکھاڑا ہماری تاریخ میں بھی موجود ہے تو پھر علی نے یہ رسی کو گلے میں کیسے جانے دیا میں نے بہت چھوٹا سا جواب دیا علی نے یہ رسی گلے میں ڈال دی تاکہ اسلام کے گلے سے رسی نکل آئے اور علی نے نکال لی اور جہاں موقع آیا جیسے موقع آیا میرے مولا نے اسلام کو بچایا خود کو قربان کیا چاہے اپنی زوجہ اسی لیے تو میں نے شاید ایک دن پڑھا تھا کہ جب خاتون جنت نے پوچھا علی تمہاری شجاعت کہاں گئی مولا کائنات کو ایک مرتبہ رسول اکرم خطبہ پڑھتے پڑھتے میں رمضان کا خطبہ تھا جو خطبہ شعبانیہ کہلاتا ہے مولا کائنات سے کہا کہ علی ایک ایسا وقت آئے گا کہ جب اس مہینے میں تمہاری ریش خون سے خضاب کی جائے گی
پھر مولا نے فٹ کر کے پوچھا اب سلامت دینی میرا دین سالم ہوگا؟ کہا لی تمہارا دین سالم ہوگا. کہا بس یا رسول اللہ پھر یہ مت پوچھئے کہ میں کیسے صبر کروں گا, یہ پوچھئے میں کیسے شکر کروں گا. علی کے چاہنے والوں, تمہارے مولا نے تو اتنی محنت کی, اتنی زحمتیں اٹھائیں, اتنی تکلیفیں اٹھائیں, تم بھی مولا کا ساتھ دو. اسی لیے فرماتے ہیں کہ میری طرح تو تم نہیں کر سکتے, لیکن جتنا ہو سکے عبادت کر کے میرا ساتھ دے دو, جتنی تمہارے اندر توفیق ہے عبادت کر کے ساتھ دے دو. خاتون جنت کا وصال ہوا, آپ کی شہادت ہوئی. کچھ عرصہ گزرا, مولا نے فرمایا ایسی خاتون ڈھونڈ کے لاؤ, ایسی قبیلے سے خاتون ڈھونڈ کے لاؤ کہ جہاں بہادر اولادیں پیدا ہوتی ہوں, جہاں پر مرد پیدا ہوتے ہیں. فاطمہ قلبیہ کو ڈھونڈا گیا, جناب فاطمہ قلبیہ کو لایا گیا, مولا کائنات کے ساتھ عقد ہوا. عقد کے بعد جب خاتون دروازے میں داخل ہو رہی ہیں تو چاروں بچوں کو بلا کر کھڑا کرواتی ہے. حسنین علیہ السلام, جناب زینب اور ام کلثوم, یہ چاروں اولادیں ہیں. ایک شہید ہو گئی جناب محسن کی شہادت ہو گئی, یہ چاروں کھڑے ہیں اور یہ جب دروازے پر آتی ہیں تو ایک خاص طریقے سے ہاتھ جوڑتی ہیں اور کہتی ہیں شہزادوں اور شہزادیوں, الفاظ میرے ہیں, مت سمجھنا کہ تمہاری ماں کی جگہ آئی ہوں, میں آقا کی اور تمہاری کنیزی کرنے آئی ہوں. 8 محرم کا دن گزرا نا, کئی مجلسوں میں گئے ہوں گے, سب جگہ یہی ذکر سنا ہوگا. اگر پوری رات مجلس میں ہوں یہی ذکر ہونا ہے. جس کی ماں پہلا جملہ بچوں سے یہ کہے کہ میں خادمہ بن کر آئی ہوں, میں خدمت گزار بن کے آئی ہوں, میں کنیز بن کر آئی ہوں. اللہ تعالیٰ نے مولا کائنات کو اس خاتون کے ذریعے 4 بیٹے آئے, اور اس کے بعد سے ان کا نام وہ نام پڑ گیا کہ جو تاریخ میں مشہور ہو, بیٹوں کی ماں, ام البنین. ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, 4. جب فلسفہ یہ ہے کہ ایسی خاتون ہو کہ جس سے بچے پیدا ہوں, جرات مند ہوں, جری ہوں, مرد کے بچے ہوں, یہاں سے مولا کائنات کے نسل, یہاں سے جناب فاطمہ قلبیہ کی نسل. آپ کا ٹائٹل چینج کر دیا گیا, اب آپ بیٹوں کی ماں کہلانے لگی, ام البنین نام رکھ دیا گیا. اب گھر کا کیا ماحول ہے؟ میں چاہتا ہوں تھوڑا سا 2-4 جملے مولا کائنات کی تربیت کے بارے میں عرض کرتا چلوں. مصائب بھی ساتھ ساتھ چل ہی رہے ہیں. گھر کا کیا ماحول ہے کہ حسنین علیہ السلام تو امام ہیں, اس لیے وہ اپنی جگہ پر اپنی منزلت رکھتے ہیں. جناب زینب اور ام کلثوم یہ دونوں بیٹیاں ہیں مولا کائنات کی, لیکن جناب عباس اور باقی بھائی کبھی بہن کہہ کر نہیں پکارتے تھے. مجھے کچھ مولا عباس کی تاریخ بھی پڑھنی تھی لیکن شاید اب موقع نہیں رہا, 2 جملے عرض کرتا چلو کہ مولا عباس کے بارے میں کہا جاتا ہے, تاریخ میں جو جملے میں نے ڈھونڈے وہ یہ تھے کہ وہ شخص کہ جس نے مولا کائنات سے علم حاصل کیا. ایسا نہیں تھا کہ بس جرأت اور شجاعت اور طاقت اور سب کچھ, مولا کائنات سے علم حاصل کیا اور باقاعدہ صاحب العلم قرار دیا گیا. 14 سال اور کچھ مہینے, شاید 7 مہینے, شاید کچھ مہینے مولا کائنات کے ساتھ زندگی گزاری, اور اس 14 سال میں جب 12 سال کے تھے تو صفین کی جنگ میں گئے تھے اور صفین کی جنگ میں باقاعدہ شرکت کی تھی. اب مولا کائنات کو ضربت لگ گئی ہے, مولا کائنات وصیت کر رہے ہیں. کتنی عمر ہے ابو الفضل عباس کی؟ 14 سال کچھ مہینے. ایک ہاتھ لیا حسن کے ہاتھ میں, دوسرے کا ہاتھ لیا حسن کے ہاتھ میں, آخری وقت جلدی سب کے ہاتھ امام حسن کے ہاتھ میں دیے.
ابو الفضل کو بلایا اور ابو الفضل سے کہا ابو الفضل نام رکھا گیا حضرت عباس کو بلایا گیا اور بلانے کے بعد کہا گیا حسین اس کا حد تمہارے ہاتھ میں دے اور مولا کائنات نے حضرت عباس کو جنگ کرنے کا پورا طریقہ سکھائے ہوا تھا اور ممکن نہیں ہے مولا کائنات صفین سے جب واپس آ رہے تھے تو کربلا میں ٹھہرے تھے جب کربلا میں ٹھہرے تھے اس وقت بیابان تھا اب آباد ہو گیا جب کربلا میں ٹھہرے تھے تو باقاعدہ بتایا تھا جو خاص اصحاب تھے سب سے گفتگو نہیں کی اور ظاہر ہے کہ حسنین بھی تھے اور حضرت عباس بھی تھے کہا یہ وہ زمین ہے کہ جہاں پر میرے بیٹے حسین ابن علی کو بھوکا اور پیاسا شہید کیا جائے گا تاریخ میں موجود ہے تو کیا حضرت عباس سے نہیں کہا ہوگا عباس جب ایسا وقت آئے میں نہیں ہوں گا لیکن تمہیں کیا کرنا ہے میری نیابت کرنی ہے اب جس کو میں یہ مفہوم پیش کر رہا ہوں تاریخ میں مجھے الفاظ نہیں ملے لیکن جب یہاں تک کی تیاری ہے کہ ایسی خاتون کو ڈھونڈ کے لاؤ کہ جن کے ہاں بیٹے پیدا ہوتے ہوں اور جری بیٹے ہوں اس کا مطلب کیا ہے کہ کربلا میں وقت آئے گا تب عباس کو اپنی جرأت دکھانی ہے تب عباس کو حسین کا دفاع کرنا ہے تب عباس کو زینب و ام کلثوم کی چادریں سنبھالنی جناب زینب کو بچپن سے ہی تربیت اور بعض جگہوں پر ہے کہ بازوؤں کو بوسہ لیتے تھے بابا کہ بیٹی ایک وقت یہاں پر رسن بندھی جائے تو جب تک حضرت عباس پیدا نہیں ہوئے تھے اور حضرت عباس بڑے نہیں ہوئے تھے تب تک وہ سوچتی تھی کہ میرے بازو میں رسن کب بندے گی کیا ہوگا اس وقت کیا حالات ہوں گے خود بھی تو چھوٹی تھی نا والدہ کے شہادت کے وقت کتنی تھی لیکن جب حضرت عباس بڑے ہوئے اور ایک 8-9 سال کے ہوئے اور قد نکلا اور دیکھا کہ میرا بھائی بہادر بھائی ہے تو اس کے بعد ایک سوال یہ تاریخ میں آیا ہے ایک سوال جناب زینب کے ذہن میں گھومتا تھا کہ عباس جیسا بھائی ہو نہیں معلوم میں مسائل پڑھ سکوں گا یا نہیں پڑھ سکوں گا جب 11 محرم کو بازو پہ رسن بندھے ہیں ایک وقت جناب زینب نے اس طرف نگاہ کی جہاں عباس علمدار کا لاشا پڑا تھا بھائی جب تو بڑا ہوا بابا کہتے تھے رسن بندے گی تو بابا کی وہ بات اور تیری وہ جرأت اور تیری وہ ہمت میری سمجھ میں نہیں آتا تھا بھائی عباس آج 11 محرم کو سمجھ آئے کاش عباس تم نہ مارے جاتے تو تمہاری بہن کا پردہ بھی نہ چھینا جاتا بازو میں رسن بھی نہ باندھا جاتا اجرکم اللہ کھل کے گریہ کیجیے گریہ میں کوئی تکلف مت کیجیے اور تو چراغ بھی بجھا دیے گئے کوئی شرم کی بات نہیں ہے اگر جناب سیدہ سے دعا لینی ہے تو گریہ کیجیے یہ گریہ آپ کے دلوں میں تقویٰ پیدا کرتا ہے یہ گریہ آپ کے دلوں کو صاف کرتا ہے یہ گریہ آپ کی آخرت سدھارتا ہے یہ آنسو قیامت میں کیا فرمایا تھا امام ابن شبیب اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ سے قیامت میں ملاقات کرو اس طرح تمہارا کوئی گناہ نہ ہو تو حسین کے غم میں آنسو بہاؤ اپنے چہرے پر آنسو جاری کرو قافلہ کربلا پہنچا نہر فرات کے پاس خیمے لگائے گئے پانی مسلسل مل رہا تھا لشکر اعدا سے پیغام آیا کہ حسین خیمے ہٹا لو امام علیہ السلام نے عباس علمدار کو بلایا عجیب عجیب خطاب ہیں کہیں ابو الفضل کہا جاتا ہے تو کہیں قمر بنی عاشق میں نے حضرت ابو طالب کا ذکر کیا نا بنی ہاشم
کہ قمر بنی حاشم سے اس لیے کہ عباس ابن علی ابن ابی طالب وہ چہرہ تھا کہ لوگ دیکھ کر کہتے تھے یہ تو بنی حاشم کا چاند نظر آ رہا ہے. کچھ وقت زیادہ لگ جائے تو معاف کر دیجئے گا, لیکن میں چاہتا ہوں دل سے کچھ مطالب بیان کرتا چلوں. مولا عباس کو باب الحوائش بھی کہتے ہیں. مولا کے حرم میں غالب دین کہتے ہیں, میں نے دیکھا, میں دعا مانگ رہا تھا, دعا مانگ رہا تھا, ایک عرب آیا, آ کے اس نے اپنے بچے کو لٹایا, کہا ابو الفضل تیرے ہوتے ہوئے میرا بچہ بیمار ہو. ابو الفضل تیرے, حضرت عباس نہیں کہا, حضرت عباس علیہ السلام نہیں کہا, ابو الفضل تیرے ہوتے ہوئے میرا بچہ بیمار ہو اور ڈاکٹر کہیں مرنے والا ہے, میں نہیں جانتا, بچہ مجھے چاہیے. عالم کہتے میں نے دیکھا بچہ کھڑا ہو گیا. ارے تم پوچھتے ہو, اماموں کے پاس طاقت ہے, آؤ ابو الفضل عباس کو دیکھو نا. اتنے واقعات ہیں, اتنے واقعات, کیوں نہ ہو, کیوں نہ ہو. صاحب وفا نام دیا گیا, صاحب لوا نام دیا گیا. مت تھکیے گا رونے سے, مت تھکیے گا. جناب زہرا کو پرسہ دینا ہے, حضرت عباس کا پرسہ بھی جناب زہرا کو دینا ہے. کبھی آپ نے محسوس کیا کہ جب حضرت عباس علیہ السلام کے حرم میں جاتے ہیں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوتا ہے, میرے مولا کے پاس آیا. میں نے بہت سے لوگوں سے سنا ہے کہ جب حاجت مانگنی ہوتی ہے تو امام حسین کے حرم میں نہیں مانگتے, حضرت عباس کے حرم میں مانگتے. اے عباس تیرے عظمت کو سلام. اب جو جائے کربلا میں نا, تو مولا عباس کے پاس چلے جائیے, مولا ہمیں بھی کچھ ایسی معرفت دے دیجئے کہ زمانے کے امام کی مدد کر سکے. بھئی یہ ناصر زمانے کے امام کے ناصر تھے, آج اپنے زمانے کے امام کی مدد مانگیے. بس حضرت عباس, عباس خیمے ہٹا لو. جب دیکھا نا کہ آدھا کا قاصد آ رہا ہے, تو عباس علمدار نے ہاتھ اپنے شمشیر کے قبضے پہ رکھ دیا. اور کربلا کی تاریخ میں ایک اور منظر ملتا ہے کہ جہاں جہاں عباس جاتے تھے پیچھے ان کے بھائی چل رہے ہوتے, علی اکبر چل رہے ہوتے, اور محمد چل رہے ہوتے, قاسم چل رہے ہوتے, کہ سب ساتھ لشکر چل رہے ہوتے. مسلم ابن عقیل ہوتے تو وہ بھی ساتھ چل رہے ہوتے. عباس یعنی اب باقیوں سے خطاب نہیں کیا امام نے, عباس خیمے ہٹا لو. حضرت عباس نے قبضے پہ ہاتھ کب سے رکھا ہوا, کہا کہا کہ عباس آج جنگ کا دن نہیں ہے, ہم جنگ ابتدا نہیں کریں گے. بس آپ اگر حضرت عباس کے ذہن کو پڑھنا چاہتے ہیں تو صرف اتنا تصور کر لیجئے کہ جس کی پیدائش کا فلسفہ کربلا میں, آقا اجازت دے دیجئے 18 بنی ہاشم کے چاند میرے ساتھ, ہم 18 لوگ کافی, آقا اجازت دے دیجئے. عباس شمشیر سے ہاتھ ہٹاؤ, پرچم ہاتھ میں دیا ہوا ہے, میرا پرچم سنبھالو. خیمے ہٹائے گئے, اب نتیجہ یہ ہوا کہ پانی ختم ہونے لگا اور خیموں میں العطش. میں آج بھی کہہ رہا ہوں, میں کل بھی کہوں گا, حسینیوں اگر کہیں جلوس نکل رہا ہو, جیسے کہ جلوس نکلنے والا ہے عاشور کے دن, یہ جلوس میں ضرور شرکت کیجیے, اس لیے کہ جلوس میں جا کر آپ حضرت عباس اور امام حسین کے پیغام کو پھیلا رہے ہو. یہ تو ہم اندر عزاداری کرتے ہیں اپنی تربیت کے لیے, قوم کو دنیا کو پیغام پہنچانے کے لیے جائیے گا. اب آپ تصور کیجیے کہ حضرت عباس جو ہیں وہ پریشان ہیں کہ بچے پیاسے ہیں, لیکن مولا اجازت. بس میں نے آپ کو بہت زحمت دی, اب میں باقاعدہ مقتل پڑھنا شروع کرتا ہوں. شب عاشور ہوئی, بچے پیاسے, عباس تڑپ رہے ہیں, آقا اجازت دے دیجئے کہ عباس نہیں شمشیر مت نکالنا, اس لیے کہ تاریخ میں لکھا جائے گا حسین کے بیٹے نے جنگ شروع کی تھی.
सुबह आशूर हुई, एक के बाद एक जाते गए, शहीद होते गए असाबे माँ, कभी अभी इब्ने मजाहिर, कभी जोर अल्लाह, कभी जोहर कहे घट, इंशाल्लाह उनका भी जिक्र करेंगे आशूर के दिन मौका हुआ तो। अल्लाह ताला आपके इन आंसुओं को कयामत में आपकी शिफात का बाइस करार दे। अली अब्बास अलमदार परचम लिए यहां से वहां वहां से वहां, एक बार देखा कि अली अकबर को बुला रहे हैं, अली अकबर तकद्दम। हम जब हजरत अली अकबर के मसाइब पढ़ते हैं ये बताते ही नहीं कि अब्बास अलमदार का क्या हाल हो रहा था। अली अकबर को देखा, शायद दिल में सोचा होगा नहीं मेरी बारी अभी आ जाएगी और मोहम्मद का लाश आया शायद अब बारी। कासिम के लाश के टुकड़े आए, मेरी बारी आ जाएगी। और हर दफा जाते थे यूं खड़े हो जाते थे, आका अब्बास सब्र से काम लो, अब्बास जल्दी मत करो, अब्बास अब्बास एक जुमला कह देते थे मौला, अब्बास फौरन पीछे हट जाते थे, अब्बास तुम हो तो खेमे में सबकी ढारस बंधी हुई। एक वो वक्त आया कि जब मेरे मौला अबुल फजल अब्बास आका हुसैन के सामने गए, परचम हाथ में है आका, बहुत इम्तिहान हो गया, अल्फाज मेरे हैं बेहतरा भी ना हो जाए आका, बहुत इम्तिहान हो गया। आपके बाबा ने हुक्म दिया था कि जब मेरे बेटे हुसैन बर वक्त आए तो तुम मदद करना, आका मैं मदद के लिए खड़ा हूं। हुसैन को पता था कि अगर अब्बास को जंग की इजाजत दे दी तो करबला का सारा नक्शा पलट जाएगा। अब्बास तेरी वफा को सलाम, अब्बास तेरी अजमत को सलाम, अब्बास तेरी इताअत को सलाम, अब्बास तेरी फिदाकारी को सलाम, अब्बास तेरी कुर्बानी को सलाम। भाई भी शहीद हो गए, मौला मौला अब इजाजत दे दीजिए, अब्बास जंग के लिए जाना चाहते हो? हाँ मौला अब तो वक्त आ गया है, लेकिन अब्बास तुम तो मेरे लश्कर के अलमबरदार हो। अब्बास मेरे लश्कर के अलमदार हो। अबुल फजल अब्बास ने मुड़ के देखा, कहा वो लश्कर कहाँ है? अब्बास जंग करना चाहते थोड़ा सब्र कर जाओ, बच्चे बहुत प्यासे हैं, सकीना सकीना मश्क लेकर आओ। जनाब सकीना परेशान हो गई कि इस वक्त मश्क मंगवाई जा रही है, इसका मतलब है पानी आने वाला है। मश्क लेकर आई, कहा चचा के हाथ में दे दो। मैं जुमला कहूं, जनाब सकीना की मश्क जनाब अब्बास के हाथ में नहीं आई, हथकड़ियां लग गई। अब्बास ने आंखें नीचे कर ली, आंसू जारी हो गए। सकीना खुश हो गई, अम्मो बच्चे सब प्यासे हैं। शायद हजरत अब्बास ने एक मर्तबा मौला आंखें उठाई और मौला की आंखों में आंख डाल के कहा, आका इससे बड़ा इम्तिहान नहीं ले सकते थे। अब्बास चले हैं, अली अकबर गए रुख्सती हुई, कासिम गए रुख्सती हुई, और मोहम्मद गए खुदा हाफिजी हुई, और बनी हाशिम गए खुदा हाफिजी हुई, लेकिन अब्बास की खुदा हाफिजी कहीं नहीं है, अब्बास की रुख्सती कहीं नहीं आई, अब्बास खेमे में खुदा हाफिजी के लिए नहीं है। हुसैन तेरी अजमत को सलाम। मेरे मौला को पता था कि अगर सैदानियों के सामने खुदा हाफिजी की बात आई, इन सैदानियों की रूह कब्ज हो जाएगी। लेकिन जनाब ज़ैनब खेमे के पर्दे से देखती जा रही थी, अब क्या हुआ अब क्या हुआ। भाई के मिजाज को समझती थी कि अब्बास को जंग की तो इजाजत नहीं मिली, अब कैसे होगा कि भाई बाकी रहे और अब्बास शहीद हो जाए। अजीब है वाकई।
अब्बास ने परचम उठाया, अब्बास ने मस्क उठाई, अपनी सवारी में सवार हुए, मैदान की तरफ निकले। लोगों, अली का जवान आ रहा है। लोगों, वो आ रहा है जो कमरे बनी हाशिम कहलाता है। लोगों, वो आ रहा है जो हुसैन का आलमदार है। लोगों, अब मैं पानी भरने जा रहा हूं, अगर कोई ताकत रोक सके तो रोक ले। अब्बास आलमदार जैसे ही आए, आवाज आई, हटो हटो, अली आ रहे हैं, ऐसा ना हो ज़ुल्फ़िकार चलना शुरू हो जाए। सब दौड़े, रास्ता खुल गया, मौला डायरेक्ट सीधा फुरात में दाखिल हो गए। मौला की सवारी की दोनों टांगे फुरात में। अब तारीख में एक जुमला कहा जाता है या नहीं है, मैं कह देता हूं। हज़रत अब्बास ने अपना मश्क ऐसा भरा, सोचे तीन दिन का प्यासा है इंसान, चाहे वो ओन मोहम्मद हो जो तराई तक पहुंच चुके थे, चाहे और 14 जो फुरात तक पहुंचे थे, किसी ने भी पानी नहीं पिया। जो भी पानी के पास जाता था वो सोचता था, मेरा आका प्यासा, मैं पानी पी लूं, जन्नत में तो जाऊंगा, लेकिन जरा मैं जहरा को क्या मुंह दिखाऊंगा। अब्बास आलमदार ने पांच जगह तारीख में लिखा है, पानी चिल्लू में भरा, खैमगा की तरफ देखा, पानी फुरात में डाल दिया, पानी अब तू यहाँ रह जा, मैं जब तक सकीना को पानी ना पिलाऊं पानी नहीं पीऊंगा। मश्क भरी, अलम संभाला, खैमे की तरफ रवाना हुए, आवाज आई, लोगों हमला करो, खैमे तक पानी ना पहुंचे। ए फुरात के पानी, तेरे सब्र को भी सलाम। अब्बास दौड़ते गए कि जल्दी पहुंचे। अब्बास का एक बाजू कलम होता है, दूसरे हाथ से अलम और मशकीजा संभालते हैं। अब्बास का दूसरा हाथ बाजू कलम होता है, मशकीजा दांतों से संभालते हैं। आजादारो, एक वक्त वो आया, मशकीजे को तीर लगे। आप समझते हैं, मशकीजा सीने के सामने था, ये तीन मशकीजे के साथ अब्बास के सीने में बेबस हो गए। या सकीना ने कहा था, बच्चों कूजे उठा लेना, आप चचा गए, अब तो पानी आया ही आया, अलम हिलने लगा। सकीना ने कूजा फेंका, पालने वाले मेरे चचा की खैर। एक गुर्द आया, अब्बास के सर पे लगा, मशकीजा गिरा, अलम गिरा, अब्बास जमीन पर आए, हुसैन इब्ने अली देख रहे थे, तेजी से आए, भाई अब्बास बाजू कलम हो गए। बाद भाई का सर अपने हाथों में लिया, पूरा बदन जख्मी, तीर सीने पे लगे हुए, सर पे गुर्द लगा हुआ। अब्बास एक आरजू पूरी कर देते तो बहुत अच्छा था। आका मेरे में कहा दम है, हुक्म कीजिए, मैं कर सकूंगा तो करूंगा। अब्बास एक मरतबा भाई कह के तो पुकार, आका मेरी भी एक आरज़ू पूरी कर दीजिए, ये आंखों में खून आया है, इस आंख में तीर लगा हुआ है, अगर मेरे आंखों से खून हटा दे तो आखिरी दीदार कर दो। मौला ने खून साफ किया, अब्बास अब्बास जन्नत की तरफ सुधार रहे हो, अब्बास सैदानियों का क्या होगा, अब्बास मैं मैदान में जाऊंगा, तुम्हें याद करूंगा। आका आका बस आखिरी दरख्वास्त, इससे ज्यादा जहमत नहीं दूंगा, इसलिए कि अब बेबस हो गया हूं, बस इतना कर लीजिए, मेरा लाशा खेमों में मत ले जाए। मैं बीवियों से शर्मिंदा हूं, मैं पानी नहीं ला सका, मैं वजीफा पूरा नहीं कर सका। करबला गए है ना,
اللہ ہر سال آپ کو لے جائے. دیکھا ہے نا, ایک حرم ہے جس میں امام بھی ہے, علی اکبر بھی ہے, علی اصغر بھی ہے, گنج شہیدہ بھی ہے, سارے اصحاب امام کی کربلا کے دفن. عباس کا حرم الگ ہے, امام نے علم اٹھایا, خیمے کی طرف واپس آئے, ایک ہاتھ میں علم ایک ہاتھ میں مشکیزہ. علم اٹھتے دیکھ کر پھر جناب سکینہ بولی, بچوں آ جاؤ پانی آ رہا ہے. کیا دیکھا, چچا نہیں آئے, خالی کوزے توڑوا دیے بچوں, اب نہیں پتا کیا ہوگا. بس آپ نے گریا کیا, عزاداروں راستے میں کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام, جب بھی تازیانہ لگتا تھا, جب بھی اذیت پہنچتی تھی, علی کی بیٹی عباس کو یاد کرتی تھی. اے بھائی عباس آ کے تو دیکھو, ہمارے بازوؤں پہ رسی, ہمارا پردہ چھن گیا, لٹا ہوا قافلہ کربلا سے مدینہ واپس آیا. میں نہیں چاہتا تھا اتنی زحمت دوں لیکن میرا دل بھی نہیں بھرا. لٹا ہوا قافلہ واپس مدینہ آیا, ام البنین آتی ہے, سلام کرتی ہے, میرے بیٹے ابو الفضل کے بارے میں بتاؤ, مجھے بتایا گیا اس کے دونوں بازو قلم ہو گئے, بس اتنا بتا دو کہ جب کوئی گھوڑے سے گرتا ہے تو ہاتھوں پہ سنبھلتا ہے. میرا ابا جب گھوڑے سے زمین پر آیا, ماتم حسین ماتم